السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے عقل مند کون بدھیمان کون آج کل لوگ کس کو بدھیمان کہتے ہیں عقل مند کہتے ہیں جو ایک دوسرے کو چونہ لگا دے ٹوپی پہنا دے اور دوسرے کا مال لے لے لوگ بولتے ہیں بڑا عقل مند ہے ہوشیار ہے جی نہیں عقل مند کون ہے آئیے ذرا غور کریں سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4259 حسن روایت ہے صحیح حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا کہ ایک انصاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا یا رسول اللہ ای المؤمنین افضل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے کہ سب سے افضل مومن کون ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسنہم خلقا جس کا اخلاق بہت اچھا ہے اس کے بعد اس نے یہ کہا فای المؤمنین اقیس عقل مند مومن کون ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثرهم للموت ذکرا واحسنهم لما بعده استعدادا اولئک الاقیاس عقل مند تو وہ لوگ ہیں جو موت کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں اور موت کے بعد کی تیاری کرتے ہیں صرف موت کو یاد کرنا نہیں ہے کتنے لوگ گھبرا جاتے ہیں رات میں اکیلے رہتے ہیں بولتے ہیں ارے موت یاد آ رہی ہے کیا ہوگا یہ تیاری نہیں ہے اصل تیاری کیا ہے کیا ہوگا تو اس کے لیے تیاری کرنا نماز کا اہتمام کرنا روزے کا اہتمام کرنا نیکیوں کا کام کرنا صرف موت کے لفظ کو یاد کر لینے سے فائدہ نہیں ہے جب تک ہم اور آپ تیاری نہیں کریں گے اور تیاری پوری کرنی پڑے گی اور یہی کرنی پڑے گی تو عقل مند وہ ہیں جو دنیا میں رہ کر موت کو یاد کرتے ہیں اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کرتے ہیں کہ جب موت آ جائے گی تو وہاں کیا ہوگا کیسے ہم اللہ کے دربار میں حاصل ہوں گے تو ناظرین اکرام یہی لوگ عقل مند ہیں دنیاوی اعتبار سے لوگ عقل مند کسی اور کو کہہ سکتے ہیں جو بیوقوف بنا دے لیکن حدیث کے اعتبار سے عقل مند وہ ہیں جو موت کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں موت کے بعد کی تیاری کرتے ہیں اللہ ہم سب کو سچا پکا عقل مند بنا دے موت کو یاد کرنے اور موت کے بعد کی تیاری کی اللہ توفیق دے آمین ناظرین اکرام اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم اس جیسے پروگرام آسانی سے بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں